براش شو فضل روی میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں خدا مند کا شکر ادا کرتے ہیں وہ مہربان ہے ہم سب سے پیار کرتا ہے اور اس کے پیار کی ایک سب سے بڑی دلیل اور نشانی یہ ہے کہ وہ بر وقت رہنمائی بخشتا ہے اس وقت بڑے صغیر میں جو تناؤ کی صورتحال ہے جنگ کی صورتحال ہے اس میں لوگ پریشان ہیں خوف زدہ بھی ہیں <coughs> لیکن یہ بھی جاننے کی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کون ہے جو ان حالات میں ہماری مدد کر سکتا ہے میں شو کے آغاز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگلے ہفتے ہم خصوصی شو کریں گے کلام میں لکھا ہے تو موتیز کے خط میں کہ دعائیں کی جائیں سب لوگوں کے لیے بڑے رتبہ والوں کے لیے بھی کہ ہم امن سے زندگی گزار سکیں تو شروع میں بتانا چاہتا ہوں اگلے ہفتے ہمارا خصوصی شو ہوگا کہ جو تناؤ ہے کلام خدا اس کی اس سے نکلنے کا حل کیا بتاتا ہے اور دعائیں بھی کریں گے آج کا جو شو شو ہے اس کا موضوع ہے جو چائنیز لڑکوں کے ساتھ مسیحی لڑکیوں کی شادیاں ہو رہی ہیں پہلا شو اس پر ہم نے کیا تھا آج اس کا دوسرا حصہ کر رہے ہیں اور آج ہم بات کریں گے کہ خدا تعالیٰ نے تمام بنین نو انسان کے لیے جو بھی ان کی زندگی کے مسائل ہیں یا چیلنجز آتے ہیں ان کے حل کے لیے رہنمائی بھی دے رکھی ہے لیکن اکثر جیسا کہ محترم جاوید غامدی صاحب اکثر یہ کہتے ہیں کہ تمام شریعتوں کا انسان اس طرح سے حال کر دیتے ہیں کہ ان کی روح جاتی رہتی ہے اور فقط تعلیمی ڈھانچے یا روایات یا رسومات باقی رہ جاتی ہیں اور یہ چونکہ انسانی سرشت اور فطرت ایسی ہے کہ وہ خدائی احکام کی بانسبت جو دنیاوی احکامات اور اپنی خواہشات اپنے جذبات کی تسکین اپنے فائدے کے لیے اپنے مفاد کے لیے اس کی راہ میں چاہے خدا کی ذات ہو یا خدا کا کلام ہو اس کو انسان نظر انداز کرتے ہیں اور ایسے ہی کچھ صورتحال پاکستان میں اس وقت مسیحوں کو بھی درپیش ہے کہ مختلف ممالک سے جو لوگ شادی کے لیے آتے ہیں کوئی عجیب بات نہیں ہے لیکن اس کا جو طریقہ کار بیان کیا گیا ہے اس کے بارے میں جو تعلیم دی گئی ہے اس کی بات کر رہے ہیں تو میرے ساتھ پاسٹر پرویز صاحب ہوتے ہیں اکثر وہ وقت نکالتے ہیں میری درخواست ہوگی کہ پاسٹر پرویز صاحب دعا کے ساتھ شو کا آغاز کرتے ہیں تاکہ ہم تعلیمی باتیں جو بائبل کی تعلیم ہے اس کی روشنی میں اس پر غور کریں گے پاسٹر پرویز صاحب خوش آمدید کیسے ہیں آپ سر پاسٹر پرویز صاحب اگر ساتھ ہیں تو لیجئے پاسٹر صاحب خوش آمدید کیسے ہیں شاید کچھ ٹیکنیکل خرابی ہے جس وجہ سے جو ہی ان کے ساتھ رہا پاسٹر پروئے صاحب خوش جی آمدید کیسے ہیں آپ میں خدا کا شکر کر رہا ہوں بھی. جی بہت شکریہ تو دعا کیجئے گا تاکہ جب ہم تعلیمی باتیں کرتے ہیں لوگ سمجھنے کے لیے قبول کرنے کے لیے قائل ہو سکیں تو so درخواست ہوگی دعا فرمائیے پھر ہم باتوں کو آگے بڑھاتے ہیں آمین خدا بزرگ و برتر آسمان اور زمین کے خالق اور مالک ہم <coughs> آپ کی شکر گزار ہیں آپ کی مہربانیوں کے لیے احسانوں کے لیے آج کے شو کے لیے بھی خداوند ہم سب انسان خداوند کمزور ہو جاتے ہماری حکمت جہاں پر مات ہو جاتی ٹیکنیکلیٹیز میں ہم الجاتے لیکن ہم شکر گزار ہیں کہ ہماری ساری مشکلات میں بھی آپ ہی ہمارا سہارا ہے یسو خداوند کے نام سے ہم دعا کرتے ہیں ہمارے ٹیکنیکل سٹاف کو بھی کمال دنائی اور حکمت دیجئے اور ساری چیزیں احسن طریقے سے اے خداوند کی جائیں تاکہ ہمارے سامعین آج جو برکت آپ نے ان کے لیے رکھی ہے وہ خدا مند کے دل سے اسے قبول کر سکیں ہم آپ کے خادم ڈاکٹر دانیال کے لیے بھی شکر گزار ہیں اور خدا مند ہم دعا کرتے ہیں کہ آج ہم سب کی مدد کیجئے تاکہ ہم لائق طور سے آپ کے پیغام کو پہنچا سکیں تاکہ خدا مند بہت سارے گھرانے جو اجڑے ہوئے ہیں اور زندہ خدا کی سچی تعلیم کے بغیر اپنی راہوں اور اپنی روشوں میں ہیں وہ درست سمت کو اختیار کر سکیں اور آپ کے کلام کی روشنی اور رہنمائی میں اپنی زندگی کو خدائے پاک کی مرضی میں ڈھال کر بسر کر سکیں ہماری اس التجا کو سن کر قبول فرمائیے یسول مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں آمین آمین پرویس صاحب بہت شکریہ آپ نے دعا فرمائی اور میرا یہ ایمان ہے خدا مند آج اس تعلیم کے وسیلہ سے بہت سی لو لوگ جو جن کی روحانی آنکھیں اندھی ہیں وہ دیکھنے کے قابل ہو سکیں گے جن کے کان دنیا کی تعلیمات سے خدا کی تعلیم کو سننے سے قاصر ہو چکے ہیں خدا کرے گا کہ ان کی سماج سے جب تعلیم ٹکرائے گی تو وہ سننے کے لیے شنوا ہوں گے آ, آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں جس میں ایک ایسی لڑکی جس کی چائنہ میں شادی ہوئی اب وہ اس تجربے کے بارے میں جب بیان کرتی ہے تو آئیے دیکھتے اور سنتے ہیں یہ ہمارا کلپ نمبر دو ہے پہلا ہوگا آج ہماری لسٹ میں لیکن پرانی لسٹ میں یہ کلپ نمبر دو تھا تو آئیے یہ لڑکی جو ہے بول کے لب آزاد ہیں تیرے ایک شاعر نے لکھا تھا تو ہم جو مسائل سے گزرتے ہیں ضرور ہیں کہ ان کو ہم لوگوں کے سامنے جو حقائق ہیں وہ بیان بھی کریں تاکہ لوگوں تک اصل حقیقت پہنچے اور یہ ضروری ہے کہ جو شخص درد سے گزرتا ہے وہی درد کا احساسات کا بہتر بیان بھی کر سکتا ہے تو آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں ایک لڑکی مسیحی لڑکی جس کی چائنہ میں شادی ہوئی سچ کیا ہے آئیے کلپ دیکھتے ہیں اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جب آپ کا یہاں پہ نکاح ہوا تو پاسٹر صاحب سے آپ نے پوچھا تھا کہ یہ لڑکا کرسچن ہے میری پکارے نہیں ہوئی تو پھر پاسٹر صاحب نے کیا جواب دیا نے پاسٹر صاحب کا نام بھی بتائیے

کہ لوگوں کی بچیوں کو کس طریقے سے پھنسا رہے ہیں صرف یہ کہ نکاح کے لیے اپنا لاکھ یا پچاس ہزار انہوں نے کھڑا کرنا ہوتا ہے اور لڑکیوں کو یہ یقین دہانی کرواتے ہیں کہ یہ لڑکے کرسچن ہیں صرف وہ لوگ شادی کے لیے کرسچن ہوتے ہیں بعد میں جب وہ چائنہ چلے جاتے ہیں تو اپنے کنٹرول میں لے لیتے ہیں اپنے مذہب کے مطابق جو آپ کو عبادت کرنے پہ مجبور کرتے ہیں نتاشا <سؤال> میں سمجھ سکتا ہوں کہ جب پاسٹر نے ایک یقین دہانی آپ کو کروا دی <سؤال> تو آپ <سؤال> سادہ لوگ ہیں آپ نے کہا چلے ٹھیک ہے ہمارا پاسٹر کہہ رہا ہے تو یہ لڑکا کرسچن ہی ہوگا جب آپ چائنا گئے ہو تو جو کچھ آپ کو بتایا گیا تھا زندگی کی آسانیاں جو بتائی گئی تھی زندگی کے جو سوہانے خواب دکھائے گئے تھے تو وہ اس کے مطابق تھا نہیں پاسا ایسا کچھ بھی جو پاس صاحب سے بھی میں نے مطلب اس بارے میں کہا تھا کہ پاس صاحب کہ وہاں جاؤں گی تو جو یہ دکھا رہے ہیں ویسا کہ اس کا اس کے بارے میں ڈسکشن کیا پاس صاحب نے کہا جی اتنا نہیں میں کہہ سکتا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سب کچھ اچھا ہوگا کیونکہ میں نے کافی لڑکیوں کے نکاح کی ہے ٹھیک ہے جب میں وہاں گئی ہوں تو پہلے وہ جنگل سے وہ دیہات ٹائپ کی جگہ Achso. تھی جہاں پہ وہ رہتے تھے اور آس پاس جنگلی اور ایوری ٹائم وہ کچھ گولیوں کی کچھ عجیب سی آتی تھی جیسے کوئی بارڈر پاس ہو اس طرح کی طریقے سے کی آتی تھی اور جب میں اندر گھر انٹر ہوئی ہوں تو وہ سارے گاؤں کے دیہاتی اکٹھے ہو گئے مجھے لے کے مجھے بیٹ, لے کے بھی اتفاق سے اس کمرے میں لے کے بیٹھے ہیں جس کمرے میں نا ان کے نا وہ بھوت پڑے تھے جس کی وہ پوجا کرتے تھے وہ اٹھانا بھول گئے کہ ان کو نہیں تھا کہ میں شو اٹھاؤں گی اس چیز کے وہ بھی آپ کو ایکچولی دھوکہ ہی دے رہے تھے کہ ان کو یہ لگے کہ یہ لڑکا کرسچن ہی ہے جبکہ وہ بھوتوں کی پوجا کرنے والے لوگ تھے اور شادی کے لیے وہ کرسچن ہوئے تھے تو میں نے جب کمرے میں انٹر ہو کے دیکھا انہوں نے مجھے بٹھایا کیونکہ وہاں سردی تھی وہ مجھے کوڈ دے رہی تھی کہ یہ پہنو سارے ایسے جنگلیوں کے طرح کٹھے ہو گئے جی وہ میں نے جب سائیڈ پہ دیکھا سامنے ٹیبل پہ بہت دو پڑے ان کے آگے کچھ وہ چیزیں پڑی ہیں اور میں تو دیکھ کے جی میں نے اسی دن رولا ڈالنا شروع کر دیا جی میں نے اپنی فیملی کو کال کی میں نے کہا آپ لوگوں کو میں کہتی تھی کہ یہ کرسٹن نہیں ہے آپ لوگ کو کوئی مانتا نہیں سب لوگ مجھے دھوکے میں رکھ رہے تھے مجھے نہیں رہنا یہاں پہ ہاں جی مجھے واپس آنا ہے اور نہ گھر کا کوئی ہال تھا واش روم کا کو کو کوئی حال نہیں تھا جنگل میں واش روم تھے عجیب جی سا کچھ ہال تھا جس طرح کے سپنے دکھا کے یہاں سے لے کے جاتے ہیں نا غریب لڑکیوں کو اس طرح کا کچھ بھی نہیں تھا وہاں پہ جس طرح کے سپنے دکھا کر یہاں سے لے جاتے ہیں اس طرح کا کچھ بھی وہاں پر نہیں تھا اب جب ہم اس بچی کی باتوں کو سنتے ہیں تو غور کیجئے اس سارے پروسیس میں کتنے لوگ ہیں <coughs> رشتہ کروانے والے ہیں اس کے بعد پاسبان حضرات ہیں والدین ہیں اور لڑکیاں خود ہیں پھر سٹیٹ ہے لیکن اس کے باوجود یہ کام جاری ہے اب جو والدین ہیں وہ جو پاسبان ہیں وہ جو لڑکیاں ہیں وہ رشتہ کروانے والے ہیں وہ پھر سٹیٹ تو یہ تمام پہلو مد نظر رکھنا ہوں گے کسی ایک کو الزام دینا درست بات نہیں ہوگی اس لیے یہ جب میں شو کر رہا ہوں تو بڑے تحمل کے ساتھ برداشت کے ساتھ کھلے ذہن عقل کے ساتھ اور کلام خدا سے سیکھنے کی طرف دھیان کر کے چونکہ نام ان میں پاسبانوں کا بھی آ گیا ہے تو اس لیے پاسبانوں نے کہاں سے سیکھا ہوا ہے اور یا جو جیسے سلیم صاحب کہہ رہے ہیں نام نہاد پاسٹرس تو یہ نام نہاد پاسٹرس کیسے بنتے ہیں کہاں سے بنتے ہیں اور ان کی قبولیت غور کیجئے پاکستان اور انڈیا میں بیٹھے ہوئے تمام مسیحی یہ جو نام نہاد پاسٹرس ہیں اور میں ایک اور نکتہ بھی ان شوز میں کھولوں گا یہ نام نہاد پاسٹرس کے پیچھے کون ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ دیگر پہلو جو ہیں وہ بھی سامنے آئیں گے تاکہ کسی نہ کسی کو تو بارش کا پہلا کترہ بننا پڑتا ہے تو ہم دیکھیں گے مختلف جو پس منظر ہے جو جڑیں ہیں ان کی طرف بھی ہم جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح سے لوگ <coughs> اس مقام تک پہنچ گئے ہیں غور کیجئے کیا آپ مجبوری کی حالتوں میں یا مشکل ترین حالات کا سامنا کرتے ہوئے یا دیگر محرکات اور وجوہات کی بنا پر آپ کلام خدا کو پس پشت ڈال سکتے ہیں شادی نہ صرف ایک مذہبی فریضہ ہے بلکہ اس کے معاشرے پر بھی اثرات مرتب ہوتے ہیں اور جو دیگر معاشرے میں بسنے والے طبقے ہیں ان تک بھی اس کے اثرات پہنچتے ہیں اس لیے میں نے کچھ آیات پچھلے جو پچھلا حصہ جو کیا تھا اس میں رکھی تھیں کہ نیکو کاری ہمیں سیکھنی ہے اور یہ جو کام ہو رہے ہیں کیا یہ نیکوکاری میں آتے ہیں کیا یہ خدا کے احکام کے مطابق ہیں کہاں سے یہ سیکھے جیسے میں نے عرض کیا اب یرمیہ کہتا ہے کہ جب ہم معاشرے میں رہتے ہیں تو پھر کس طرح سے ہمیں ان کاموں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے اب لوگ کہتے ہیں جی ہاں مسیحی بھی ہیں چرچ میں بھی جاتے ہیں کلام بھی سنتے ہیں مسیح سے پیار بھی کرتے ہیں لیکن پھر شکار ہو رہے ہیں تو یرمیا پاسٹر پرویز صاحب یرمیا پڑھیے گا ہمارے لیے <coughs> چوتھا باب ہے اور اس کی انیسویں سے اور یہ میں اس لیے پڑھنا چاہتا ہوں کہ ایک درد محسوس کیا کلیسیا کا احساس ہے لکھا ہے جب کلیسیا کو بدن سے تشبیح دی گئی ہے پاسٹر پرویس صاحب ہمارے لیے نکالیے گا یرمیا چوتھا باب اور انیسویں آئے سے پڑھیے گا ایک عضو جب دکھ پاتا ہے تو کلام میں لکھا ہے کہ سارا بدن اس درد کو محسوس کرتا ہے لیکن آج کلیسیا وہ لوکل ہے نیشنل ہیں یا انٹرنیشنل ہیں اس کا زیادہ تر جو بٹے ہوئے ہیں اور جو احساس ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے دنیا مسیحت کا ایک بہت بڑا پاسٹر بہت بڑا نام سی این این پر اس کو اکثر وہ لیتے اور میری اس سے ملاقات ہوئی اور میں نے ان سے یہ سوال کیا تھا اور میں آج خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آن لائن یہ ریکارڈڈ ریکارڈ record بھی ہوتا ہے شو تو میں نے ان سے پوچھا تھا پاکستان کی کلیسیا کے بارے میں بہت بڑے پاسٹر ہیں تو میں نے یہی ان سے کہا میں نے کہا جناب آپ میڈیا پر ہیں آپ اتنے بڑے پاسٹر ہیں اور ٹیچر ایکسیلنٹ ٹیچر ہیں پوری دنیا اس کو مانتی ہے اور جب میں ان کے ساتھ بیٹھا بات چیت ہوئی تو میں نے یہی آیت دہرائی تھی کہ اگر ایک عضو ایک حصہ دکھ پاتا ہے تو اس کا احساس پورا بدن کرتا ہے وہ درد کو محسوس کرتا ہے تو میں نے ان سے پوچھا تھا میں نے کہا جی پاکستان میں اکثر اور دیگر جگہوں پر بھی جو سب کانٹیننٹ میں ہیں تو جب مسیحوں کو ایسی دکھ بھری صورتحال کا سامنا پر, کرنا پڑتا ہے تو آپ نے کبھی کوئی بیان نہیں دیا کلام تو یہ کہتا ہے کہ اس کا احساس کرنا چاہیے تو یہ میں اس شخص کی بیزتی کے لیے نہیں آپ کے سامنے رکھ رہا میں بائبل کی آیت رکھ رہا ہوں آپ پڑھ لیجئے کرنتیوں کے خاتم میں کہ کلیسیا ایک بدن ہے اور اگر یہ بدن ہے تو جو حصہ دکھ پائے گا اس کا احساس ہوگا تو یہ میں بدنامی کے لیے نہیں کر رہا کلام خدا کی جو تعلیم ہے اس کی بات کر رہا ہوں اور اگر کلام خدا کی تعلیم کسی کو بری لگتی ہے تو ضرور لگے میں یہوہ خدا کا خادم یسو مسیح ناصری میں بلایا گیا اور روہل القدس کی تحریک سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں لکھا ہے کہ وہ دینداری کی وجہ تو رکھیں گے لیکن اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے کلام میں آج بھی پڑھ لیجئے گرنتوں کے خط میں لکھا ہے کہ کلیسیا ایک بدن ہے اور جب میں نے ان سے یہ سوال کیا تو معصوف خاموش ہو گئے کوئی جواب نہیں تھا تو میں درد کے ساتھ یہ پھر شو کر رہا ہوں شاید کسی کے دل میں اتر جائے بائبل کی بات دعوے ہو سکتے ہیں ٹیچر ہو سکتے ہیں آپ کوئی بھی ٹائٹل آپ کے پاس ہو سکتا ہے لیکن اگر کلیسیا کا ایک حصہ درد میں سے گزرتا ہے اور اس کا درد کا احساس نہیں تو جلدی جلدی سے میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ کون کون سی وجوہات ہوتی ہیں جلدی سے بتاؤں گا پھر کبھی اس پر بات کریں گے کب بدن محسوس نہیں کرتا چند باتیں صرف جب بدن کے کسی حصے پر لیپریسی کوڑ کا حملہ ہو جائے پرویس صاحب ابھی اب پڑھیں گے لیکن میں جلدی سے یہ بتا دوں کوڑ اگر کسی بدن کے حصے پر ہو جائے وہ حصہ بدن کے ساتھ رہتا ہے لیکن وہ درد وغیرہ محسوس نہیں کرتا خدا نہ کرے اگر کسی کی انگلی ابھی ساتھ ہے کٹ جائے تو وہ اگر کٹیا ہوا عضو جو, جو ہے وہ بھی محسوس نہیں کرتا اور ایک میڈیکل حالت ہوتی ہے جب گرمی سردی کو شخص محسوس نہیں کرتا ایک وہ بھی میڈیکل حالت ہے جس میں سے ہیلنگ خدا کر سکتا ہے تو یہ جلدی سے میں نے صرف تین صورتیں آپ کو بتائی ہیں تاکہ سمجھ سکے آپ انٹرنیشنل کلیسیا کے ممبر ہیں یا نیشنل کے ہیں یا لوکل کے ہیں اگر آپ کے اندر آپ کہتے ہیں یسو مسیح ہے غور سے سنیے گا میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو لیڈرز ہیں نیشنل انٹرنیشنل کلیسیا ہے یسو مسیح پالوس رسول پر ظاہر ہوتے ہیں اور پالوس رسول کلیسیا کو ستاتا ہے عمال کی کتاب میں لیکن جب یسو مسیح ظاہر ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ تو مجھ کو ستاتا ہے اس نے کہا کہ آپ کون ہیں یسو مسیح کہتے ہیں میں یسو مسیح ہوں تو یسو مسیح درد محسوس کرتے کلیسیا کا آج میں پوری دنیا کے مسیحوں سے پاسوانوں سے لیڈرز کے ساتھ بات کر رہا ہوں اور میرے ہاتھ میں میرے خدا کا یہ زندہ کلام ہے جس میں لکھا ہے آج بھی گرنتوں کے خط میں کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے اور اگر مسیح درد محسوس کرتا ہے تو آپ کے اندر کون سا مسیح ہے جو دکھ اٹھانے والی کلیسیوں کا جو مشکل میں گرے ہوئے کلیسیوں کا اور مسیحوں کا جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے آپ کہتے ہیں یسو مجھ میں دعائیں آپ پینٹیکوسٹلز ہیں نا یا نان پینٹی ہیں لکھا ہے یسو مسیح نے پالوس سے کہا تو مجھے کیوں ستاتا ہے? آج اگر کوئی مسیحی یہ کہتا ہے کہ یسو میرے اندر اور یسو کا درد کلیسیا کا درد جو یسو محسوس کرتا اگر آپ اس سے آ رہی ہیں تو آپ کے مسیحی ہونے پر کلام خدا کی روشنی میں ایک سوالیہ نشان ہے چونکہ لکھا ہے مسیح کا بدن اگر ایک اس دکھ پاتا ہے تو سارا بدن اس کے درد کو محسوس کرتا ہے کیا آپ مسیحی ہیں یسو آپ کے اندر بستا ہے دعوی کرتے ہیں ہر روز عبادت کرتے ہیں ہر روز دعا کرتے ہیں لیکن کیا یسو مسیح کا بدن جو دکھوں میں سے گزرتا جب ان پر ظلم کیا جاتا کیا آپ اس کا احساس کرتے ہیں آئیے آپ کو ابرانی تیروے باب میں لیے چلتا ہوں وہاں پر لکھا ہے جو قید میں ہیں جو دکھ اٹھاتے ہیں اگر کوئی مسیحی ہے تو لکھا ہے وہ یہ محسوس کرے کہ وہ ان کے ساتھ دکھ اٹھا رہا ہے ان کے ساتھ قید ہے اور اگر یسو محسوس کرتا اور پالوس تک جا پہنچتا تو آج آپ پوری دنیا میں آپ چاہے میری جتنی برزی مخالفت کر لیں میں بائبل بیان کر رہا ہوں لکھا ہے آج بھی اس کلام خدا میں یسو نے درد محسوس کیا اور پالوس تک جا پہنچا یسو مسیح نے درد محسوس کیا یوہانا کا جو پتمس کے جزیرے میں تھا یسو مسیح اس تک جا پہنچا اگر آج آپ مسیح ہونے کے دعوے دار ہیں اگر آج آپ کہتے ہیں یسو آپ کے اندر ہے تو کیا اس کا درد آپ کے اندر ہے یا نہیں ہے یہ بائبل جو میرے ہاتھوں میں ہے اور پوری دنیا میں مسیحوں کے پاس ہے اس میں لکھا ہے اگر ایک حصہ دکھ میں سے گزرتا ہے تو دوسرا محسوس کرتا ہے اور اگر آپ اس درد سے آ رہی ہیں تو سوالیہ نشان ہے میں نہیں کہہ رہا نہ مجھے کہنے کی ضرورت نہ میں کسی کی عدالت کرتا میں آپ کے سامنے کلام خدا کو رکھ رہا ہوں اور کلیسیا بھی اس بات کو جان لے کہ اگر کسی کے اندر یسو مسیح کا ترس اور درد نہیں ہے تو پھر کلام خدا کی روشنی میں غور دیئے گا کہ وہ کس کس وہ کس یسو مسیح کے بارے میں کہتا ہے کہ میں مسیح میں ہوں مسیح مجھ میں ہے اگر درد نہیں ہے تو نیکوکاری کی سمجھ اب میں اس طرف آ رہا ہوں کہ پھر وہ کون ہیں آئیے پاسٹر پرویس صاحب ذرا پڑھیے گا ہمارے لیے چوتھا باب اور انیسویں آئس سے اور دیکھتے ہیں یرمیہ یہاں پر کیا کہتا ہے ہائے میرا, میرا دل میرے دل میں درد ہے میرا دل بیتاب ہے میں چپ نہیں رہ سکتا کیونکہ آئے میری جان تو نے نرسنگے کی آواز اور لڑائی کی للکار سن لی ہے شکست پر شکست کی خبر آتی ہے یقیناً تمام ملک برباد ہو گیا میرے خیمے نگبان اور میرے پردے ایک دم میں غارت کیے گئے میں کب تک یہ جھنڈا دیکھوں اور نرسنگے کی آواز سنوں فی الحقیقت میرے لوگ احمق ہے انہوں نے مجھے نہیں پہچانا پاسٹر پرویس صاحب आ... پہ پر رکیے گا اب جو باتیں میں نے کلام خدا سے روحل کو اس نے آپ کے سامنے رکھی اب یرمیہ یہ کہہ رہا ہے ان لوگوں کا سٹیٹس کیا ہے وہ ہیں کون خدا کی نظر میں پاسٹر پرویس صاحب اس آیت کو دوبارہ میرے لوگ احمق ہیں انہوں نے مجھے نہیں پہچانا وہ بے شعور بچے ہیں اور امتیاز نہیں رکھتے برے کام کرنے میں ہوشیار ہیں اور نیکو کاری کی سمجھ نہیں رکھتے پاسٹر پرویس صاحب یہ جو دو آیات ہیں پہلی جو آیات ہیں ان میں نبی یہ کہہ رہا ہے جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ درد کے ساتھ یہ کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے پردہ دل میں درد ہے کس کا درد ہے لوگوں کا اور وہاں پر کچھ لوگوں کی جو حالت ہے وہ کیا ہو چکی ہے فی الحقیقت حقیقت میں میرے لوگ احمق ہیں مکاشفہ کی کتاب میں دیکھئے لکھا ہے کہ تم یہ کہتے ہو کہ تم بینا ہو تم دیکھ سکتے ہو پاسٹر پرویس صاحب کلیسیا کو کیا کہا گیا پھر تم کہتے ہو کہ تمہاری آنکھیں ہیں تم دیکھ سکتے ہو لیکن دارہ تم پاسٹر پرویس صاحب ذرا अं... بتائیے گا جی جی کہتا ہے کہ میں بینا ہو گیا ہوں لیکن تو نہیں جانتا کہ تو کمبخت خار اندہ اور ننگا ہے اس لیے مجھ سے آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے لے بہت شکریہ یہاں پر پاسٹر صاحب نے واضح کیا پرانے عہد نامہ کی یہ تصویر آپ کو نئے عہد نامہ میں نظر آ رہی ہے تو میں آج کلیسیا پاکستان انڈیا اور عالمگیر کلیسیا کے سامنے خدا کرے کسی وقت کوئی یہ جو شوز ہیں ان کے سب ٹائٹل انگلش میں دیگر زبانوں میں کر دے کسی وقت خدا کروائے گا لیکن پرانے عہد نامہ میں لوگوں کی حالت اور یسو مسیح کسی عام شخص نے یہ الفاظ نہیں لکھوائے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں آج خداوند یسو کا خادم ہوتے ہوئے یسو مسیح خود آئے اور انہوں نے یہ مکاشفہ یہ بھید راز کی بات کھولی اس لیے نہیں کہ کلیسیا سے پیار نہیں ہے مجھے بھی آپ سب سے پیار ہے اس لیے نہیں کہ کلیسیا کو برباد کرنا ہے کلیسیا کی بھلائی مد نظر ہے انٹرنیشنل ہے نیشنل ہے لوکل ہے

اس لیے مجھ سے سرما لے لے تاکہ تو بینائی پائے تو اس شو کا مقصد یہی ہے جیسے یسو مسیح کہہ رہے ہیں کہ دھنائی کی طرف آؤ میرے پاس حل ہے یہاں پر سرمے کا ذکر کیا گیا ہے آنکھوں کو نور بخشنے کے لیے مختلف قدیم مذاہب میں سرمے کا استعمال ہوتا رہا ہے کہ یہ آنکھوں کو روشن کرتا ہے مختلف لیکن یہاں پر یسو یہ مسیح کہہ رہے ہیں دراصل تیرے مرض کا حل تیرے مرض کا علاج میرے پاس ہے واپس آجا پہچان نہیں احمق کو کس کی ضرورت ہے حکمت کی اور پاسٹر فرویز صاحب فرما رہے ہیں پھر لکھا وہ بے شعور بچے ہیں امتیاز نہیں رکھتے برے کام کرنے میں ہوشیار ہیں پر نیکوکاری کی سمجھ نہیں رکھتے تو پاسٹر فرویز صاحب یہ برے کاموں میں تو ہوشیار ہیں لیکن نیکوکاری کی سمجھ نہیں آج کیسے برے صغیر کے مسیحی اور انٹرنیشنل چرچ اس بات کو سمجھ سکتا ہے اس پر روشنی ڈالیے کہ یہ برے کام کرنے میں ہوشیار ہیں ان کی ساری ہوشیاری ان کی ساری چلاکی ان کی ساری حکمت خدا کہہ رہا ہے کہ برے کاموں کی طرف ہے برے کام وہ جو کلام ہے, خدا سے متصادم ہیں تو آج لوگ کس طرح سے اس بات کو سمجھیں پاسٹر صاحب تھوڑا سا بتائیے گا ڈاکٹر دانیال یہ بالکل حقیقت ہے کہ لوگ آج خدا کے کلام کی سچائیوں سے بہت دور چلے گئے ہیں اور دنیا میں اور دنیا کی ساری چیزوں میں کھو گئے ہیں اس لیے پاک کلام میں لکھا ہے کہ میرے لوگ عدم مارفت کے سبب سے ہلاک ہوئے خدا کے کلام کی جب پہچان نہیں اور وہ ہلاکت انہوں نے اپنے لیے چن لی ہے جیسے آپ نے کلپ بھی دکھایا سچ مچ یہی سبب ہے خدا سے دوری جو ہے خدا سے خدا کے کلام سے جو دوری ہے یہ انسان کو کیونکہ بہت دفعہ ایسا بھی ہے امسال کا مصنف کہتا ہے کہ بہت سی راہیں ایسی ہیں جو انسان کو بھلی معلوم ہوتی ہیں لیکن اس کی کی انتہا میں موت راہیں ہیں بہت شکریہ پاسٹر صاحب نے فرمایا کہ ایسی راہ جو انسانوں کو لگتا ہے کہ یہ درست ہے لیکن کیا خدامند کے کلام کے مطابق وہ درست ہے آئیے اب ہم دیکھتے ہیں ایک اور آیت کے خدا کیا چاہتا ہے پاسر صاحب ہمارے لئے کلو پہلا باب اور اس کی نومی دسمی آیت پڑھئے گا کہ خدا کون سا پھل چاہتا ہے یہاں پر لکھا ہے کہ وہ برے کام کرنے میں ہوشیار ہیں تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کیا ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں اگر وہ ہیں تو ہم ان سے بات کر سکتے ہیں پاسٹر صاحب پڑھئے گا ہمارے ساتھ جو ہی کالر ہوں آپ کال لے لیجئے اب آئیے میں آپ کو بر صغیر میں بیٹھے ہوئے مسیحی اور دیگر جو مسیحی ہیں خدا کیا چاہتا ہے کون سے پھل وہ چاہتا ہے آئیے دیکھتے ہیں لیے پہلا باب جس... اس لیے جس دن سے یہ سنا ہے ہم بھی تمہارے واسطے یہ دعا کرنے اور درخواست کرنے سے باز نہیں آتے کہ تم کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہو جاؤ بہت شکریہ صاحب ذرا رکھئے گا یہاں پر لکھا ہے کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہو جاؤ بات یہیں سے جاری رکھیں گے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے ان سے بات کرتے ہیں برائے راش و فضل ربی میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ آنے ہیں بات کیجئے یہ بات کیجئے محترم بات کیجئے رابطہ شاید انہا قطع ہو گیا ہے اگر کالر ساتھ ہیں تو پلیز کال لیجئے ہاں چلے ہم جاری رکھتے ہیں جو ہی رابطہ ہو آ, پاسٹر صاحب اب دیکھیے پیارے بہن اور بھائیوں کلیسیا کے لوگ عام ایماندار ہو خدا کہتا ہے کہ میرے لوگ احمق ہیں یہ لیکن یہاں پر خدا حل کیا دے رہا ہے جس میں حکمت کی کمی ہو وہ مجھ سے مانگے یعقوب کا خاطر خدا مند فرماتے ہیں میں فیاضی سے دوں گا آج برے صغیر کی کلیسیاں کو کیا ضرورت ہے کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہو جاؤ اس کی مرضی کیا ہے اس کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تمام باتیں ہمیں کیسے کرنا ہے آگے پاسٹر صاحب ذرا یہ آیت غور سے سنیے گا تاکہ تمہارا چال چلن خداوند کے لائق ہو اور اس کو ہر طرح سے پسند آئے اور تمہیں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جاؤ غور کیجئے پیارے بہن اور یہاں پر لکھا ہے تمہارا چال چلن آج آپ کا چال چلن جو ہے جو گواہیاں ہمارے سامنے آ رہی ہیں کیا وہ خدا کو پسند ہے اور پھر لکھا ہے تم میں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جاؤ اب جو صورتحال ہے اس میں پاسبانوں کا نام آ رہا ہے کلیسیا شکار ہے وہ اپنی بچیاں بیا رہے ہیں لوگوں کے ساتھ تو میں یہ آیات اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کے ذہن آپ کے دل آپ کی روحیں خدا کے کلام کے بیج کو اپنے اندر لینے کے لیے اس کا اطلاق کرنے کے لیے اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں تاکہ آپ خدا کے نام سے کہلانے والے اس دنیا میں جن کو خدا نے نور بنا کر بھیجا جن کے بارے میں لکھا ہے تمہیں وقت کے لحاظ سے تو استاد ہونا چاہیے تھا آج ان کی راہیں ان کی سمتیں کس طرف اور کہاں تک پہنچ چکی ہیں آئیے کالر ساتھ ان سے بات کرتے ہیں پھر بات کو آگے بڑھائیں گے خوش آمدید کیسے ہیں آپ بات کیجیے بات کیجئے جی کالر اگر ساتھ ہیں تو بات کروائیے جی کوئی بات نہیں جب بھی آپ درستگی کر لیں آڈیو کی تو آپ کالر کو ساتھ لے کر مجھے بتائیے گا ہم بات کر رہے ہیں اس وقت جو مسائل ہیں ان سے نکلنے کی کہ ہونا کیا چاہیے تھا اور ہو کیا چکا ہے تمہارا چال چلن خدا کے لائک ہو یہ خدا کے لائک ہونے سے مراد خدا کے کلام کے مطابق ہو اور اسے ہر طرح سے پسند آئے تم میں اور کیسے یہ ہوگا تم میں ہر طرح کا نیک کام کا پھل لگے جب سلیم کہہ رہے تھے کہ جناب یہ اپنے ایک لاکھ یا پچاس ہزار کھڑا کر لینے کے لیے اور جو والدین ہیں وہ اس بات پر قائل ہو جاتے ہیں کہ ہمیں کچھ پیسے ملیں گے یا مدد ہوگی اس میں کوئی بری بات نہیں ہے اگر کوئی جوڑا اپنے والدین کی مدد کرتا ہے لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں خدا کو پسند ہیں جس طرح سے لالچ میں یہ کیا جا رہا ہے یہ اصل بات ہے آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر نیک کاموں کی وجہ سے دکھوں میں سے گزرنا پڑتا ہے مشکل میں سے گزرنا پڑتا ہے تو پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے کہا تھا یہ بات خدا کو پسندیدہ ہے پترس کے خط میں آپ پڑھ سکتے ہیں اس لیے اب میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ نیک کام کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں چونکہ پھر خدا آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گا دوسرا تسا لکھیوں کا خط ہے تیسرا باب اور پاسٹر صاحب تیرہ سے سولہ آیات ہمارے لیے پڑھیے گا نیک کام کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں خدا آپ کی مدد کرے گا اور یہ آج میں پورے انڈیا اور پاکستان کے مسیحوں سے یہ بات کر رہا ہوں اور دیگر علاقوں کے لوگوں سے بھی دوسرا کا خط تیسرا باب تیرویں آج سے سولہویں آج تک دیکھئے کلام خدا میں کیا لکھا ہے پاسٹر پرویس صاحب ہمارے لئے پڑھیں گے اور تم آئے بھائیو نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہارو غور سے سنیے گا نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہارو آپ ہمت ہار سکتے ہیں نیک کام کرنے میں اس لیے جتنے بھی نیک کام کرنے والے مطلب خدا کے کلام کی پیروی کی طرف چلنے والے اس پر عمل کرنے والے لوگوں کو اس کی طرف لانے والے ہیں اس کام میں ہمت نہ ہاریے چاہے جتنی بھی مخالفت ہو چاہے جتنے بھی طوفان اٹھیں جتنے بھی سازشیں آپ کے خلاف ہوں ہمت نہ ہاریے کلام خدا کی وہ باتیں جو سچ ہیں بیان کیجیے ان پر عمل کیجیے پھر آپ دیکھیے خدا آپ کی مدد کے لیے ہاں موجود ہوگا پاسٹر صاحب پڑھ دیجیے ہمارے لیے اور اگر کوئی ہمارے اس خط کی بات کو نہ مانے تو اسے نگاہ میں رکھو اور اس سے سوبت نہ رکھو تاکہ وہ شرمندہ ہو لیکن اسے دشمن نہ جانو بلکہ بھائی سمجھ کر نصیحت کرو غور سے سنیے میں یہاں پر یہ بات کھولنا چاہتا ہوں کہ جب آپ یہ اسلح کا کام کریں گے تعلیم و تربیت کا کام کریں گے تو یہاں پر لکھا ہے واضح طور پر اس خط کی بات کو نہ مانے اسے نگاہ میں رکھو اس شخص پر کلیسیا کے لوگ نگاہ رکھیں اس سے مراد یہ ہے آگے کہ اس سے صحبت نہ رکھو سخت بات ہے لیکن وہ کہتے ہیں پاسٹر پرویز صاحب کہ ایک جو سیب ہے اگر باقی جو سیب خراب نہیں ہے خراب سیب رکھ دیا جائے بری صحبتیں اچھی آدتوں کو پگاڑ دیتی ہیں اس پر ذرا بات کیجئے کہ وہ کہتے ہیں اس پر نظر رکھو نظر کیسے رکھنی ہے اس سے صحبت نہ رکھو تاکہ وہ شرمندہ ہو پاسٹر صاحب مشکل کام ہے کیسے کریں لوگ جی ہاں بالکل اسی طرح سے مل ملتا ہوا ایک اور محاورہ ہے ایک مچھلی جل میں جو خراب ہو تو وہ ساری مچھلیوں کو یعنی کہ وہ تعافن اور وہ سارا کچھ اور خدا کے کلام میں ڈاکٹر دانیال بڑی خوبصورت کرنچیوں کے خط میں پالوس رسول نے کہا بری صوبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں راس باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ بہت دفعہ ہمارے ارد گرد کا ماحول لیکن ہمیں اس دنیا کے ہم شکل نہیں بننا بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ تو اس وقت صاحب بہت شکریہ آپ نے بتایا کہ شکل بدلنی ہے عمل بدلنا ہے لکھا ہے کہ اسے صحبت نہ رکھو تاکہ وہ شرمندہ ہو تو ہمارا چونکہ کمیونٹی سسٹم ہے اگر وہ صحبت نہیں رکھتے اس کے ساتھ تو مختلف لوگ آ جاتے ہیں ادھر ادھر سے او جی کوئی بگال نہیں وہ ٹھیک ہو جائے گا خیر ہے لیکن یہاں پر لکھا وہ شرمندہ ہو شرمندگی سے مراد وہ توبہ کرے اور آئندہ سے ایسا کام نہ کرنے کا اگر عہد کرے تو پھر اس سے صحبت رکھو کیا کہیں گے آپ جی ہاں اس, اس کی اصلاح کے لیے ضرور ہے یہاں پہ نفرت نہیں بلکہ یہاں پہ اصلاح کا پہلو ہے کہ اگر آپ اس سے صحبت نہیں رکھتے اس سے ملتے جلتے نہیں تو اسے احساس ہو کہ اس کے جو کام ہیں اس کا جو کنڈکٹ ہے اس کا جو رہنا سہنا ہے وہ ٹھیک نہیں اسی وجہ سے اس کے اپنے ہی لوگ اس سے دور ہو رہے ہیں اور وہ یقیناً اس بات کو جب وہ تنہا محسوس کرے گا جب وہ دیکھے گا کہ مجھے دوسروں نے چھوڑ دیا ہے ان دوستوں نے تو یقیناً اس کے دل پہ ان باتوں کا اثر ہوگا بہت شکریہ, بہت شکریہ جی پاسٹر صاحب بہت شکریہ لکھا اسے دشمن نہ جانو بلکہ بھائی سمجھ کر نصیحت کرو تو دشمن ہی نہیں محبت کی راہ سے اصلاح کرنی ہے سولہویں آیت پڑھ دیجیے گا پاسٹر صاحب اب جو اتمنان کا چشمہ ہے آپ ہی تم کو ہمیشہ اور ہر طرح سے اتمنان بخشے خداون تم سب کے ساتھ رہے आ, پاسٹر صاحب یہ دوسرا تصا لکھی تیسرا باب تیرویں آیت آپ نے پڑھی تھی اور میں چاہوں گا کہ پندرہویں میں نے پڑھ دیا سولہویں آیت اے بھائیو اب اپنے خدا یسو مسیح کے نام سے تمہیں حکم دیتے ہیں کہ ہر ایک ایسے بھائی سے کنارہ کرو جو بے قائدہ چلتا ہے اور اس روایت پر عمل نہیں کرتا جو اس کو ہماری طرف سے پہنچی اس سے کنارہ کرو جو مسیح کی تعلیم کے مطابق نہیں چلتا اگر وہ بدلنے کے لیے تیار نہیں تو کلیسیا ایسے لوگوں سے کنارہ کرے یہ ضروری ہے اور اگر آپ کلام خدا کی نافرمانی کریں گے تو پھر جو کچھ صورتحال حال وہ بہتری کی بجائے مزید بگاڑ کی طرف جا سکتی ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا مند یہ چاہتا ہے کہ ہمارے نیک کام کلیسیا کے طور پر ہمارے نیک کام پاسٹر پر پرویس صاحب دوسرا پترس پہلا پترس کا خط دوسرا باب اور گیارویں آیت سے بھی اگر آپ گیارہ اور بارہ آیت ہمارے لیے پڑھیں تو خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ کے جو نیک کام ہیں وہ نظر آنے چاہیے چونکہ آپ کے برے کام بھی نظر آ رہے ہیں یہ میڈیا پر جو باتیں ہو رہی ہیں کہ مسیحی یہ کر رہے ہیں پاسبان نام نہاد ہی چاہے ہیں, وہ یہ کر رہے ہیں اور یہ دیکھے جا رہے ہیں لیکن کلام خدا میں کیا لکھا ہے کہ تمہارے نیک کام پہلا پترس کا خط دوسرا باب گیارمی بارمی آیت پاسٹر پرویز صاحب ہمارے لیے پڑھیں گے غور سے سنیے تمام مسیحی پاسبان اور دیگر جو لوگ ہیں آئیے کلام خدا ہمیں کیا کہہ رہا ہے یہ مسائل ہمارے سامنے ہیں کلام خدا کی تعلیم کیا ہے آئیے اس پر غور کرتے ہیں جی پاسٹر صاحب پڑھیے گا ہمارے لیے پیارو میں تمہاری منت کرتا ہوں کہ تم اپنے آپ کو پردیسی اور مسافر جان کر ان جسمانی خواہشوں سے پرہیز کرو جو روح سے لڑائی رکھتی ہیں اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی تمجید کریں مسیحی غیر اقوام میں رہتے ہیں اور جب میں نے یہ پوسٹ لکھی تھی تو ایک مسلم بھائی ہیں انہوں نے لکھا یہ مسیحوں کا سیاہ چہرہ ہے میرے پاس ہے اگر کسی وقت مجھے یہ سسٹم مل گیا کہ میں فیس بک پر جو پوسٹ لکھتا ہوں وہ آپ کو دکھاؤں تو وہ بھی دکھایا کروں گا کیا لکھا یہ مسیحوں کا پاسٹر صاحب پاسٹر پرویس صاحب کو ساتھ لیجئے انہوں نے یہ لکھا پاسٹر پرویس صاحب کہ مسیحوں کا یہ سیاہ چہرہ ہے تو اس آیت میں کیا لکھا ہے غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو تو پاسٹر صاحب یہاں پر دو باتیں کی گئی ہیں جسمانی خواہشیں ہیں اور روح کی زندگی ہے مفت میں آپ سے درخواست کروں گا اس پر بات کیجئے کہ یہ جو غیر قوموں میں بدنامی کا باعث بننے والی چیزیں ہیں وہ خدا کے جلال کا باعث بن جائیں روح میں آ کر یہ ذرا کھول دیجئے بات کہ مسیحی اب روح میں کیسے آئیں تاکہ یہ جسم کے کام نہ کرے میری اور آپ کی رہنمائی خدا کا کلام ہی ہے یہ خدا کا کلام اپنی تفسیر آپ کرتا ہے اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اپنے اعزار ناراستی کے ہتھیار ہونے کے لیے گناہ کے حوالے نہ کرو جس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم دنیا دنیا کی خواہشوں اور گناہ کے حوالے کر دیتے ہیں ان آنکھوں کو ان ہاتھوں کو ان خواہشات کو بلکہ لکھا ہے کہ اپنے اعزار راست بازی کے ہتھیار ہونے کے لیے خدا کے حوالے کرو اور جب ہم خدا کے حوالے کریں گے اپنے آپ کو اپنے کو تو پھر نیکوکاری اور راستبازی ظاہر ہونے لگے گی بہت شکریہ لبے لباب یہی ہے کہ سرنڈر کسے کرنا ہے حوالے کیسے کرنا ہے جب آپ اپنے آپ کو خدا کے حوالے کرو گے روح کے حوالے کرو گے تو وہ اس طرح کے پھل ظاہر ہوں گے لیکن اگر گناہ کے کرو گے تو پھر گناہ جو ہے وہ پھوٹ پھوٹ کر سامنے آئے گا بہت شکریہ آپ نے کہا کہ یہ سیاہ چہرہ ہے سچ مچ پر اس نے کہا تمہارے سبب سے غیر قوموں میں خدا کے نام پر کفر بکا جاتا ہے بہت شکریہ پاسٹر پرویس صاحب نے اس بات کو تفصیل سے کھول دیا کہ آپ کو خدا کے روح کے تابع کرنا ہے خدا کے کلام کے تابع کرنا ہے تاکہ ان تمام قباحتوں سے یہ جو مسائل آپ کے سامنے ہیں اس وقت ان سے بچ سکیں یہ ہم نے کلیسیائی تعلیم کی بات کی ہے جو سب کے لیے ہیں آئیے اب ذرا یہ جو نام نہاد پاسٹرز ہیں ان کی بات ہو جائیں پالوس رسول کہتے ہیں کہ ایسے لوگ آئیں گے جن کے لیے انہوں نے جو لفظ استعمال کیا ہے پاسٹر صاحب عمال بیسواں باب اور اس کی انتیس آیت سے ٹونٹی نائنتھ بلکہ ستائیسویں آیت سے پڑھئے گا اور خاص ہوگی ٹونٹی نائنتھ ورس عمال بیسواں باب پورے پاکستان اور انڈیا کے لوگ اس وقت ان آیات پر غور کیجئے یہاں پر پالوس رسول نے بہت واضح تنبیہ کی ہے آگاہی دی ہے خبرداری دی ہے کیا آئیے دیکھیں اور پورے بر صغیر کے مسیحی اس پر غور کریں چونکہ آج وہاں پر اس بات پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے پاسٹر پرویس صاحب پڑھیں گے امال بیس باب اور اس کی ستائیسویں آیت سے کیونکہ میں خدا کی ساری مرضی تم سے پورے طور پر بیان کرنے سے نہ جھچکا بس اپنی اور اس سارے گلہ کی خبرداری کرو جس کا روح قدس نے تمہیں نہبان ٹھہرایا تاکہ خدا کی کلیسیہ کی گلابانی کرو جسے اس نے خاص اپنے خون سے مول لیا میں یہ جانتا ہوں کہ میرے جانے کے بعد پھاڑنے والے بھیڑیے تم میں آئیں گے جنہیں غلہ پر ترس نہ آئے گا جی پڑھ دیجئے جی آگے بھی اور خود تم میں سے ایسے آدمی اٹھیں گے جو الٹی الٹی باتیں کہیں گے تاکہ شنگردوں کو اپنی طرف کھینچ لیں اس لیے جانتے رہو اور یاد رکھو کہ میں تین برس تک رات دن آنسو بہا بہا کر ہر ایک کو سمجھانے سے باز نہ آیا یہ پالوس رسول کا آخری خطبہ ہے آخری بیان ہے آخری واز ہے جو اس نے کیا اب یہاں پر اس نے بہت بڑی بات کھول دی آگاہی دی اس نے کہا کہ میں تمہیں خدا کی مرضی بیان کرنے سے نہیں چھچکا پھر وہ کہتا کہ میں آنسو بہا بہا کر تمہیں سمجھاتا رہا آج سیز صاحب کے ساتھ مل کر میں بھی بڑے درد کے ساتھ یہ تمام بائبل کی تعلیمات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ کسی کو سمجھ آ جائے لیکن یہاں پر جو بات کی گئی ہے اس نے کہا کہ میرے جانے کے بعد پھارنے والے بھیڑیے تم میں آئیں گے جنہیں گلہ پر مطلب گلیسیا پر کچھ ترس نہ آئے گا اب بھیڑیے کی اگر آپ سرشت سے واقف ہیں تو بھیڑیا پھار دیتا ہے وہ گوشت خور ہے اور اگر آپ مطالعہ کریں تو بھیڑیا کبھی کبھی جو کمزور بھیڑیے ہوتے ہیں یا اکیلے اکیلا کوئی ان کے گروہ سے نہ ہو تو وہ اس کو بھی پھار دیتے ہیں گو وہ کھائیں نہ لیکن پھار دینا مار دینا یہ ان کی سرشت ہے اور لکھا یہ ہے کہ وہ گلے میں آئیں گے یسو مسیح نے واضح طور پر فرمایا تھا اناجیل پڑھ لیجئے کہ بھیڑوں کے بھیس میں بھی بھیڑیے آئیں گے تو سرشت یہ ہے کہ وہ پھار دیتے ہیں مار دیتے ہیں اپنے مفاد کے لیے تو تشبیح دی گئی ہے ان کی سرشت ایسی ہوگی اور بڑی بات جو شروع میں میں نے عرض کی تھی درد پاسٹر صاحب یہاں پر لکھا ہے ان کو گلے پر کچھ ترس نہ آئے گا یہ ان کی بڑی نشانی ہے وہ سب کچھ جو کچھ کریں گے وہ اپنے مفادات کے لیے کریں گے پاسٹر صاحب یہ ہے نشانی آپ بھی ایک لیڈر ہیں چرواہیں ہیں یہ تو صاف لکھا ہے کہ وہ آئیں گے اور ان کی نشانی یہ ہے کہ ان کو بھیڑوں پر ترس نہیں آئے گا وہ ان کی اون ان کا گوشت ان کی زندگی سب کچھ لے لیں گے اپنے مفادات کے لیے اب بھیڑے کیسے پہچانے ان کو یہ ذرا بتائیے گا کہ جہاں پر ترس نہیں ہے خدا کا ترس بچاتا ہے انسانوں کو ان کی بھلائی کرتا ہے ان کے لیے بہتری لاتا ہے لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ ایسے چرواہے ان کو ترس نہیں آئے گا الٹی سیدھی باتیں کریں گے بہکائیں گے لوگوں کو تو پاسٹر صاحب یہ بتائیے پھر آپ کا ایک بہت بڑا عرصہ ہے آپ جانتے ہیں اور آپ کے چوگرد بھی بہت سے ایسے ہیں تو میں چاہوں گا دلیری سے آزرا تھوڑا سا بتا دیجئے پھر کیا کیا جائے ان کے ساتھ جن کو ترس نہیں آ جا رہا لوگوں کی بیٹیوں کو وہ بیچ رہے ہیں اپنے پیسوں کے لیے مسیح کو بیچنے والا بھی ایک شاگرد تھا وہ جا کر مسیح کو ہی بیچ آیا حالانکہ وہ خود اس ٹیم کا حصہ تھا جس میں مسیح تھے لوگ پہچان کیسے کریں اور پھر کیا کریں ان کے ساتھ جی پہچان کی آپ نے بات کی تو خدا یسول مسیح نے دو ہزار سال پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تو ان کے پھلوں سے ہی تم ان کو پہچان لوگے گے اور آج اندھی عقیدت کے ساتھ آپ نے یہ لوگوں کے پیچھے نہیں چلنا ہوگا آج بہت ساری میں اندھی عقیدت کے سبب سے لوگ سوچتے ہیں کہ یہ میرے باپ دادا کی مشن ہے میں نے اس سے نہیں نکلنا چاہے وہ چرواہا ان کی کھال ادھیڑ رہا ہو لیکن لکھا ہے ان کے پھلوں سے ہی تم انہیں پہچان لو لوگ جب ان کی زندگی کے پھل نظر آ رہے ہوں اور آج یہ جو بھیڑیے کی انٹرپرٹیشن وہ یہی ہے جب دولت شہرت اور ان ساری باتوں کے خیال میں لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہو تو میں سوچتا ہوں کہ بھیڑوں کے لیے ایک بڑا واضح ہے کہ یہ اصل چرواہ نہیں کیونکہ خدا مسیح نے کہا اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہےکریہ جی بہت شکریہ کھولا اور اگر آپ پڑھنا چاہیں اس بات کو تو آپ مطی کی انجیل کے ساتھ میں باب میں اس کو پڑھ سکتے ہیں جو پاسٹر صاحب نے بات کی ہے اب میں آپ کے سامنے جو ایک حوالہ رکھنا چاہتا ہوں وہ اس تعلق سے بہت ہی اہم ہے اور وہ یہ ہے میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں جو مجھ سے اے خداوند اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہت بادشاہی میں داخل نہ ہوگا متی کی انجیل مگر وہی لوکا کی انجیل میں بھی ہے مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے اس کی مرضی کیا ہے کلام جو اس نے دیا ہے مجھ سے محبت جو کرتے ہیں مسیح نے فرمایا جو مجھ سے محبت کرتا ہے میرے حکموں پر عمل کرے گا جو تعلیم دی گئی ہے اس کو مانے گا اور پھر آگے سن لیجئے اس دن بتیرے مجھ سے کہیں گے اے خدامند اے خدامند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا اور تیرے نام سے بہت سے موجزے نہیں دکھائے اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی ان کا سٹیٹس کیا ہے اب وہ سن لیجئے مسیح کے الفاظ اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں یہ کلپ نمبر آ, تین تھا ہماری پچھلی آ, ترتیب میں اور اس وقت آ, آج کی ترتیب میں یہ دو ہیں تو آئیے یہ دیکھتے ہیں گندا ہے پر ان کے لیے دھندا ہے یہ اور مسیح کہہ رہے ہیں اے بدکارو مجھ سے دور چلے جاؤ آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں ਤੇ ਅੰਟੀ ਜੀ ਜਦੋਂ ਚਾਇਨਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸਿਆਂ ਵਲੋਂ ਕਿਤਾ ਸਿੱਧਾ ਕਿਨੇ ਪੈਸੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਖਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਖਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਸਾਰਾ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡਾ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਵੀ ਇਹ ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਵਿੱਚ ਕਰਕੇ ਜਾਏਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੱਦੋਂ ਬਾਹਰ ਕੁੜੀ ਚਲੀ ਜਾਏਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਵੀ ਇਹ ਕਰਨਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇਹ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵਕੀਲ ਕੋਲ ਬੁਲਾਇਆ ਅੱਛਾ ਦੇਖੀ ਇਹ ਲਗਾ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਵਕੀਲ ਨੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਨਾ ਕੈਮਰੇ ਲਾਏ ਸਾਨੂੰ ਵਕੀਲ ਦਾ ਨਾਮ ਦਾ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਲਈ ਠੀਕ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਲਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿੰਨੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਗੱਡੀ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਲੈਨੇ ਕਿਨੇ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਇਆ ਅੱਛਾ ਜਿਹਨੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਿਆ ਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜਿਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕੈਮਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਏ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਬੇਟੀ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਇੱਕ ਡੇਢ ਵਜਿਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਨੇ ਤੇ ਸਵੇਰ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਬੇਟੀ ਮੇਰੇ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਬਹਿ ਗਈ ਆ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਿਆ ਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਉੱਥੇ ਸੈੱਟ ਹੋਏਗੀ جو رشتے کروا رہے کس طریقے سے لوگوں کو جو لوٹ رہے ہیں پہلے تو یہ جانچا دیا گیا کہ لڑکا جو ہے یہاں پہ ان کی فیکٹریاں لگیں گی یہاں پہ ان کا بہت بڑا بزنس ہوگا لڑکے جو بہت زیادہ ان کے پاس مال و دولت ہے بہت زیادہ امیر ہیں لیکن بعد میں آپ دیکھیں کہ کیمروں کے سامنے ایک لاکھ روپے آنٹی کو دے دیا ہے ثبوت کے طور پر اور اس کے بعد باہر آ کر انہوں نے یہ پیسے ان سے واپس لے جھانسا دے, بہت بہت خراب دے, جانسا دے کر اچھا دے تو دے ان لوگوں کی باتوں کا ہم نے یقین نہیں کرنا بالکل بھی ان لوگوں کو ہم نے کسی قسم کا ان پہ ٹرسٹ نہیں کرنا ہم نے اپنی بیٹیوں کو جو رشتے ہیں وہ پاکستانی مسیحی جو لڑکے ہیں نجاتی یافتہ ہیں ਅੰਟੀ ਜੀ ਜਿੱਦੋਂ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਹੈਗਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਕਾਹ ਹੋਏਗਾ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਕੰਮ ਮਤਲਬ ਵੇ ਹੋਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸਤਨਾ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਬਾਬਾ ਅੱਜ ਬਾਅਦ ਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ اچھا uh, نازی میں نے یہ بھی کہا تھا اپنے پچھلے پروگراموں میں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ بت پرست ہیں بدھ مذہب سے ان کا تعلق ہے یہ مسیحی نہیں ہیں یہ صرف شادی کی خاطر مسیحی ہو رہے ہیں یہ دوبارہ کر دے لے گندہ ہے پر دھندا ہے یہ اور کرنے والے کون ہیں اس میں جو لوگ شامل ہیں اور جو خود کو مسیحی بھی کہتے ہیں بہت دکھ کی بات بھی ہے لیکن یہاں پر میں آج جو ایک مثال دینے چاہتا ہوں وہ کچھ زیادہ اچھی تو نہیں ہے لیکن بائبل میں بھی لفظ کتا کافی دفعہ استعمال ہوا ہے کتے کو اگر ہڈی ڈالی جائے ایک ڈال دیں دودھ ڈال دیں تو وہ پیچھے پیچھے دم ہلانا شروع کر دیتا ہے اس کی غرض ہڈی ہے یہ جو بیٹیاں ہیں کسی کی تو ہیں اور پاکستان میں کچھ ایسی خسلت کے لوگ پیدا ہو چکے ہیں ہر شعبے میں وہ اپنی ہڈی کی خاطر دم ہلاتے رہتے ہیں گندا ہے پر تھندا ہے یہ اے بدکارو میرے سامنے سے دور ہو جاؤ یہ مسیح کے الفاظ ہیں وہ کہیں گے ہم نے تیرے نام پر موجزے کیے نبوت کی تیرے نام سے بدروہوں کو نکالا اے بدکاروں میرے پاس سے چلے جاؤ آج لمحہ فکریہ ہے اگر کچھ ایسے لوگ ہیں تو مسیح ان کی فطرت کو بدل سکتا ہے ان کو دوبارہ موقع دے سکتا ہے کہ وہ بدل جائیں مسیح محبت سے ترس سے بھرا ہوا ہے اور میں آج بڑی حلیمی کے ساتھ پھر درخواست کر رہا ہوں کہ ایسے جو لوگ مسیحت میں پائے جاتے ہیں جو لالچ میں ایک ہڈی کے لیے پیچھے پیچھے دم ہلاتے ہیں وہ تمام شعبوں میں ہیں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں اور آج میں بڑی حلیمی کے ساتھ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ وہ بدل جائیں تو بہتر ہیں اگر نہ بدلیں گے تو عدالت کا ایک دن مقرر ہے اگلا پروگرام جو کریں گے اس تعلق سے اس میں ہم نکاح کی بات کریں گے اس میں والدین اور دیگر جتنے لوگ ذمہ دار ہیں کلام خدا جیسے آج آیات رکھی ہیں آیات کی روشنی میں نیکسٹ ویک ہم کریں گے انڈیا اور پاکستان کے لیے سلامتی کا پروگرام ہوگا اس کے بعد ہم اس کا تیسرا حصہ کریں گے پاسٹر پرویش صاحب میں آپ کو تھرٹی سیکنڈ دیتا ہوں دعا فرمائیے تاکہ جو کلام کی باتیں کی گئی ہیں سو گنا پھر ہم اختتام کریں گے خدا ان دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہیں آپ کے پاک کلام کی اس خوبصورت تعلیم کے لیے اور آج آپ کا خادم ہوتے ہوئے خدا ان میں بڑے درد کے ساتھ بڑے دکھ کے ساتھ ان معصوم اور بے گناہ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ تو انہیں سمجھ اور ہوش دے اور اے خدا ان دانائی دے کہ وہ اپنی اولاد کو جو میراث ہے بیچ نہ ڈالے اور اے خدا ان درندوں کو جنہیں گلے پر ترس نہیں آتا کلیسیا پر جو مسیح کے نام سے کہلاتی ہے اے خدا ان کے ضمیروں کو آج جھنجھوڑ دے تاکہ وہ اپنی ان بری روشوں سے باز آ کر خود غرزی, اور اور لالچ دولت کے فریب میں اندے نہ ہو جائیں کہ وہ خدا اند اپنی بیٹیوں کا قوم کی بیٹیوں کا سودا کرتے ہیں آج ایسے نہتے نام نہاد پاسبانوں پر رحم کر انہیں سچی توبہ کی توفیق دے تاکہ خداوند وہ پھر واپس آئیں سچی توبہ میں اپنے گناہ کا اعتراف کریں قوم سے معافی مانگے اور سب سے پہلے تجھ سے اور ان بیٹیوں سے جن پر انہوں نے ظلم کیا فریب اور دھوکے سے خدا مند رحم فرمائیے ہماری قوم پر بڑے صغیر کے اے خدا مند مسیح لوگوں پر اے خدا مند ہندوستان اور پاکستان میں بسنے والے سارے مسیح لوگوں پر رحم کیجئے اور ایسے بھیڑیوں سے انہیں بچا لیجئے خدا کے بیٹے یسو المسی کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں آمین, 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 آمین پاسٹر صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا شریک ہوئے پیارے بہنیں اور بھائیوں مقصد کلام خدا کا ہم روشنی پائیں برکت پائیں نکلنے کی راہ ہو مسائل سے یہی ہے اور یسو مسیح تمام لوگوں کو بلاتا ہے تاکہ ان کو کلام خدا پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ بھی اس کی طرف رجوع کر سکتے ہیں آنے والا شو ہوگا برے صغیر میں امن کے لیے دعا کلام خدا سے رہنمائی ضرور دیکھیے گا اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی اجازت چاہتے ہیں آپ کا میزبان دانیاد